अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम गुलाम मुर्तज़ा डहर है। मैं ग्लोबल पॉलिटिक्स, करंट अफेयर्स और इंटरनेशनल रिलेशन के ऊपर वीडियोस प्रोड्यूस करता हूँ। उसी के साथ साथ CSS, PMS के स्टूडेंट्स को ऑनलाइन पढ़ाता भी हूँ। ये व्हाट्सएप का नंबर है, अगर आपने नेक्स्ट बैच में रजिस्टर होना है तो इस पर रब्ता करें। जी, FPSC ने CSS 2021 की रजिस्ट्रेशन का शेड्यूल अनाउंस कर दिया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने की आखिरी डेट है 3 नवंबर और आपके डॉक्यूमेंट्स की हार्ड कॉपी 13 नवंबर 2020 से पहले पहुंचनी चाहिए। और एज यूजुअल आपके एग्जाम जो हैं वो फेब में 18 फेब 2021 से स्टार्ट होंगे। नंबर ऑफ वैकेंसीज बाद में अनाउंस की जाती हैं और ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं। आप अपनी आसानी के हिसाब से कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर ऑप्ट कर सकते हैं एप्लीकेशन फिल करते हुए, लेकिन इसका असर जो है आपके कोई रिटर्न रिजल्ट पे नहीं पड़ता। हाँ, अलबत्ता आपका इंटरव्यू कब होगा आपके एग्जामिनेशन सेंटर का असर उस पर जरूर पड़ता है। जी, एलिजिबिलिटी की बात करें तो कौन अपीयर हो सकता है? आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, मिनिमम आपकी एज जो है 21 साल और मैक्सिमम 30 ईयर्स। सेकंड डिवीजन भी अगर आपका हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अपर एज लिमिट में 2 इयर्स का रिलैक्सेशन उन लोगों के लिए है जो गवर्नमेंट की जॉब ऑलरेडी करते आ रहे हैं। अब देखें जी, 2021 में अप्लाई करने के लिए 31 दिसंबर 2020 तक आपकी एज 30 इयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब ये आप किस तरह कैलकुलेट करेंगे? गूगल में टाइप करें एज कैलकुलेटर, जो सबसे पहली लिंक आ जाती है उसे ओपन करें। अब यहाँ पे आप फॉर एग्जांपल जनवरी 1 1995 डेट ऑफ बर्थ और नेक्स्ट डेट जी दिसंबर 31 2020, क्योंकि आपने 2021 में अपीयर होना है तो 2020 का दिसंबर 31 यहाँ पे एज कैलकुलेट करें और एज आपकी यहाँ पे आती है 25 ईयर्स 11 मंथ्स एंड 30 डेज, यानी आप एलिजिबल हैं। तो इसी तरह आप अगर किसी भी ईयर में ये देखना चाहते हैं कि आप उसमें एलिजिबल हैं या नहीं, आपने एज इस तरह से कैलकुलेट करनी है। फॉर एग्जांपल आपका ईयर है 2024, तो आप दिसंबर 31 2023 तक अपनी एज कैलकुलेट करेंगे और वहां से आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन होता है कि उन्होंने अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर दी और आपने अप्लाई कर दिया तो आपका जो एक अटैम्प्ट है वो काउंट हो जाएगा। देखें, इस तरह से नहीं होता। अगर आप एप्लीकेशन फिल करते हैं, अप्लाई कर देते हैं और आप पेपर में अपीयर नहीं होते तो आपका अटैम्प्ट काउंट नहीं होता। इवन अगर जो आपका पहला पेपर होता है ऐसे का पेपर, उस दिन अगर आप एग्जाम हॉल में अंदर चले जाते हैं, उसके बाद आप अटेंडेंस नहीं देते, अटेंडेंस शीट पे साइन नहीं करते और बाहर निकल आते हैं किसी तरह, जो कि आजकल मुश्किल होता है और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी सजेस्ट नहीं करता कि आप इस तरह से करें, उसके बाद भी आपका अटेम्प्ट काउंट नहीं होता। लेकिन अगर आपने अटेंडेंस शीट पे सिग्नेचर कर दिया तो आपका अटेम्प्ट काउंट हो जाएगा। तो ये आपने जहन में रखना है। नेक्स्ट जी, ऑनलाइन एप्लीकेशन 5 अक्टूबर से सबमिशन स्टार्ट है और आखिरी डेट 3 नवंबर 2020। जो एस्पिरेंट्स पहली बार अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए इसी चैनल पे नेक्स्ट वीडियो होगा जिसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे फिल करनी है उसका प्रोसीजर आपके साथ शेयर किया जाएगा। पॉइंट नंबर 6, कुछ एडवाइस की हुई है कैंडिडेट्स को FPSC की तरफ से। आपने एप्लीकेशन फिल करते हुए कोई गलती नहीं करनी, हार्ड कॉपी टाइम पे डिस्पैच करनी है, 3 नवंबर से पहले आपने 2200 का चालान पे करना है और अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ वही ओरिजिनल चालान हार्ड फॉर्म में सेंड करना है FPSC को। और उसके अलावा ये बताया गया है कि आप एक ही बार अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट्स और एग्जामिनेशन सेंटर चूज कर सकते हैं, बाद में चेंज नहीं होगा और एक एनवलप में एक ही हार्ड कॉपी होगी। ऐसा ना हो कि आप 2-4 दोस्त मिलके एक ही एनवलप में तो 2-4 एप्लीकेशन सेंड करें, तो इस तरह से एक्सेप्ट नहीं होगी। बाकी कोई क्यूरी है तो FPSC से डायरेक्ट जो गिवन नंबर से वहां पे आप रब्ता करें। यहाँ तक जी हमने अनाउंसमेंट के ऊपर बात कर ली, रूल्स को देख लिया, एज लिमिट को देख लिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लिया। अब बात करते हैं, बहुत से स्टूडेंट जब रजिस्टर कर लेते हैं CSS के लिए तो तब ज़्यादातर स्टूडेंट अक्टूबर में ही तैयारी करना स्टार्ट करते हैं। ये एक हार्ड अप्रोच है, मुश्किल अप्रोच है, लेकिन क्या करें, बहुत से लोगों के साथ ये हो जाता है। तो अक्टूबर में अगर आप स्टार्ट करते हैं, आपको पता नहीं होता कि किस सब्जेक्ट को कहाँ से स्टार्ट करना है, तो यहाँ पे एक मसला आपका हल होने वाला है करंट अफेयर्स और पाकिस्तान अफेयर्स का। www.nimble, याद रहे ZZ, निम्ब्लिज। आई नो, बहुत ही अच्छा नाम है, इसके पीछे की स्टोरी भी आपको फ्यूचर में कभी बताई जाएगी।
تو اس ویب سائٹ پہ جائیں, ٹاپ رائٹ کارنر میں لاگ ان کا بٹن ہے, اس کو کلک کریں. آلریڈی رجسٹرڈ یوزر ہیں تو ویل اینڈ گڈ, اگر نہیں ہے تو اپنا اکاؤنٹ بنائیں, یوزر نیم, جی میل کا ای میل اور اپنا پاسورڈ, اینڈ یور ڈن. اب نیچے اسکرول کریں اور آپ کے سامنے سی ایس ایس کے کورسز ہیں, 2 کورسز اسپیسیفکلی جن کی میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں. ایک جی یہ سی ایس ایس کرنٹ افیئرس شارٹ کورس فار بگنرز 6 گھنٹے کا کورس ہے. اب اس کو اوپن کریں. یہ کرنٹ افیئرس شارٹ کورس فار بگنرز آپ کے سامنے ہے. نیچے اگر آپ اسکرول کریں گے تو آپ کے سامنے کانٹینٹ آ جاتا ہے, انٹروڈکشن, امپورٹنٹ کانسیپٹس, 28 امپورٹنٹ کانسیپٹس ہیں. اکانومی کو آپ انڈرسٹینڈ کریں گے, 1 گھنٹے سے بڑا لیکچر ہے. سی ایس ایس کے کرنٹ افیئرس کے سلیبس کا اوور ویو ہے 1 گھنٹے کا. اس کے علاوہ جی نوٹس میکنگ, نیوز پیپر ریڈنگ, سورسز آف کرنٹ افیئرس, کسی آرٹیکل کو کیسے ریڈ کیا جائے, کسی ایک ٹاپک کو کیسے تیار کیا جائے, اور اینڈنگ ریمارکس. سو اگر آپ ایبسلیوٹ بگنر ہیں تو یہ 6 گھنٹے کا کورس آپ کو ایک کک اسٹارٹ پرووائڈ کر دے گا. اور دوسرا جو کورس ہے دیٹ از کرنٹ افیئرس اینڈ پاکستان افیئرس کمبائنڈ کورس. اس کو اوپن کریں. یہ جی آپ کے سامنے سی ایس ایس کے 2 کمپلسری سبجیکٹس کا کمبائنڈ کورس, کرنٹ افیئرس اور پاکستان افیئرس. اب یہ پورا سلیبس آپ کے سامنے ہے. انٹروڈکشن کی کلاس میں آپ سلیبس کے اوپر اپنی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں گے. آدھے گھنٹے کا لیکچر ہے, سورسز کیا ہوں گے کرنٹ افیئرس اور پاکستان افیئرس کے, اور اس میں ڈسکشن کیا ہوتی ہے. اور نیچے آپ اسکرول کرتے جائیں تو آپ کو پورے سلیبس کے ٹاپکس مل جائیں گے. فار ایگزامپل اگر آپ یہاں پہ ایجوکیشن کو کلک کریں تو یہاں پہ بھی آپ کو یہ گرین سائن نظر آئے تو وہ آپ کے پریویو کے لیے ہیں, ڈیمو کے طور پہ وہ سیکشن آپ دیکھ سکتے ہیں. سو یہاں پہ کلک کر کے دیکھیں, ایجنڈا کو کلک کرتے ہیں جی. سو جی یہ فارمیٹ ہوگا آپ کی اسکرین پہ ہے, اس طرح وائٹ بورڈ پہ آپ کو پڑھایا جائے گا. اس کمبائنڈ کورس میں جو بھی لیکچرز ہیں سارے اسی طرح وائٹ بورڈ پہ. اب جی دیکھیں اس کورس میں انرول ہونے کے 2 بڑے فائدے ہیں. یہ 1 وے لرننگ سسٹم نہیں ہوگا کہ آپ بس لیکچر سنیں گے. یہاں پہ دیکھیں فرسٹ اسائنمنٹ کے نام سے ایک لیسن ہے, تو آپ کو اسائنمنٹ دیا جائے گا, سوال دیا جائے گا کوئی, اور اس کو کس طرح سے آپ سبمٹ کریں گے وہ بھی آپ کو بتایا جائے گا. اور آپ اسائنمنٹ سبمٹ کریں گے, آپ کا اسائنمنٹ ایویلیویٹ ہوگا اور وہ ایویلیویشن کا فیڈ بیک آپ کو ملے گا. تو یہ 2 وے لرننگ سسٹم ہوگا, 1 وے لرننگ سسٹم نہیں ہوگا. اس طرح کے آگے بھی آپ کو اسائنمنٹ اسی کورس میں ملیں گے. ایک فائدہ تو یہ. اور دوسرا فائدہ مثلاً یہ آپ ایجوکیشن کے ٹاپک کو اوپن کریں تو آپ کو آخر میں یہ سنگل نیشنل کریکولم کے اوپر اپڈیٹ ملے گی آدھے گھنٹے کی. یہ ریسنٹ پاسٹ میں پالیسی آئی ہے ایجوکیشن کے اوپر. تو اس طرح سے کسی ایک ٹاپک میں اگر کوئی آپ کے ایگزام تک امپورٹنٹ اپڈیٹ آ جاتی ہے تو وہ ڈیولپمنٹ بھی اس کے اوپر انالیسز اس کورس میں انکلوڈ کیا جائے گا, اور آپ کو بتایا جائے گا کہ یہ چیزیں جو ہیں نیو ایڈ ہوئی ہیں, جیسے آپ کا ٹائم بچ پائے اور سمارٹ طریقے سے آپ تیاری کر پائے. اب اس کورس میں انرول کیسے ہونا ہے؟ بائی دس کورس, اس کو کلک کریں تو یہ آپ کا آرڈر کی اسکرین آپ کے سامنے ہے. پہلے تو اس کو جی آپ کی اسکرین کے سامنے یہ جو آ رہا ہے آفٹر پلیسنگ دا آرڈر کلک می, اس کو کٹ کر دیں. پہلے آپ نے آرڈر پلیس کرنا ہے. نیچے آ جائے جی, پیمنٹ میتھڈ آپ کا آف لائن ہے تو پلیس آرڈر کر دیں. اب آپ نے آرڈر پلیس کر دیا ہے, وہ پروسیسنگ موڈ پہ ہے, لیکن آپ نے پیمنٹ نہیں کی, فیس ڈپازٹ نہیں کروائی. تو اس کے لیے یہ آپ کی اسکرین پہ ہے کہ کس طرح سے فیس پے کرنی ہے. آفٹر پلیسنگ دا آرڈر کلک می ٹو لرن ہاؤ ٹو پے, جی کلک می کر دیں. تو یہ جی آپ کی اسکرین پہ ابھی میتھڈس ہیں کہ آپ نے کس طرح سے فیس پے کرنی ہے. جے ایس کے, ایزی پیسہ, آن لائن بینک ٹرانسفر, ایم سی بی ڈپازٹ, اے ٹی ایم ٹرانسفر. تو کسی بھی ایک میتھڈ کے ذریعے آپ فیس ڈپازٹ کریں گے, اور اس فیس ڈپازٹ کا جو اسکرین شاٹ ہے وہ آپ واٹس ایپ کر دیں گے کورس کے نام کے ساتھ, اور چند گھنٹوں میں آپ کو اس کورس کی ایکسس مل جائے گی. جس ای میل کے ذریعے آپ نے nimbliss.com پہ اپنا اکاؤنٹ بنایا تھا, اسی ای میل کے ذریعے آپ اس کورس کو اوپن کر پائیں گے. اب جی یہاں پہ آپ نے ایک بات کا ضرور خیال رکھنا ہے. آپ نے ایک ای میل سے ایک جو کورس بائی کر لیا, وہ ای میل ایڈریس آپ نے ایک موبائل پہ اور ایک لیپ ٹاپ کے علاوہ اگر آپ زیادہ ڈیوائسز پہ استعمال کریں گے تو یہاں پہ سسٹم میں بیک اینڈ پہ ایرر آ جائے گا. ایسا لگے گا کہ آپ کی وہ ای میل زیادہ لوگ یوز کر رہے ہیں, تو وہ آپ کی ایکسس ختم ہو جائے گی. تو آپ نے ٹرک نہیں کرنا سسٹم کو, اس کا ضرور آپ نے خیال رکھنا ہے. سو جی یہ پوری انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. مجھے امید ہے کہ اس سے آپ کی بہت آسانی ہوگی ایگزامز کے لیے. وش یو گڈ لک. اللہ حافظ.